जी, क्लाइमेट चेंज इमरजेंसी पाकिस्तान पे बात हो रही है। आपको पता है मीडिया का यही बुनियादी काम है कि बंद कमरों वाली जो बातें हैं वो आवाम तक पहुंचाई जाए। विदर दे आर लिविंग इन रूरल एरियाज ऑफ खैबर पख्तूनख्वा और विदर दे आर लिविंग इन अर्बन एरियाज ऑफ लाहौर एंड कराची। और ऐसे में सहाफ़ियों का किरदार इंतहाई अहम होता है, क्योंकि मीडिया के ज़रिए सहाफ़ी ही वो काम आसानी से करते हैं जो शायद बंद कमरों से कोई और मीडियम आप तक ना पहुंचाए। इस वक्त मेरे साथ कराची बेस्ड एक जर्नलिस्ट कुलीग हमारी नाजिया मीर बैठी हुई है, जो कराची में बहुत अच्छा काम कर रही है। आइए उनसे इस कॉन्फ्रेंस के हवाले से पूछते हैं और पर्टिकुलरली कराची का पर्सपेक्टिव जानते हैं, क्योंकि रिसेंटली वहाँ पे समंदरी तूफ़ान भी आया था और क्लाइमेट चेंज की वजह से जो साहिली इलाके हैं वो काफ़ी मुतासिर हुए। नाजिया हम आपको सबसे पहले तो खुश आमदीद कहते हैं और कब शुक्रिया। बहुत अच्छा लगा आपके साथ यहाँ पर मिलकर और आपकी थॉट्स जानकर इस अहम इशू के हवाले से, और बाकी सारे एक्सपर्ट्स के साथ अच्छा लगा आपके साथ सबसे मिलकर। और जैसा कि आपने अपने इंट्रो में जिक्र किया कि आम तौर पर ये समझा जाता है, एक मिसपरसेप्शन है इस टॉपिक के अगेंस्ट, कि ये सिर्फ रूरल एरियाज़ को क्लाइमेट चेंज ज़्यादा मुतासिर करता है। तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। हम सब जानते हैं कि ये ग्लोबल इशू है, तो कंट्री टू कंट्री ये ट्रैवल कर रहा है। तो सेम गोज़ विद पाकिस्तान, और ये महदूद नहीं है किसी एक कंट्री तक, किसी एक शहर तक। तो ये सबका इशू है, तो इसीलिए ये कहा जाता है कि हम सबको इसके अगेंस्ट एक्ट करना है। जहाँ तक आपने बात की कि रूरल एरियाज़ का, तो हम अक्सर सुनते रहते थे कि वहाँ पर फ्लड्स हों, राइजिंग टेम्परेचर्स हों या टोरेंशियल रेंज का इशू हो। लेकिन कराची जैसे बड़े शहर, ना सिर्फ कराची बल्कि हैदराबाद, बल्कि सखर जो सिंध का तीसरा नंबर बड़ा शहर है, वहाँ भी बड़ा इस वक्त जो हमने सूरत हाल देखी, पिछले साल की जो बारिशें हुई उनके बाद से अभी तक सिचुएशन ये है कि अभी तक जो लोग डिस्प्लेस्ड हुए वो अपने घरों को नहीं जा सके। जो क्लाइमेट इंड्यूस माइग्रेशन हुई वो अभी तक उसके असरात आपको, अगर आप विज़िट करेंगे सिंध के मुख्तलिफ एरियाज़, तो वो आपको नज़र आएंगे। कराची का जहाँ तक ताल्लुक़ है, तो कराची भी बारिशों से कभी महफूज नहीं रहा। ज़्यादा बारिशें हों, राइजिंग टेम्परेचर हो, या फिर साइक्लोन का आपने जिक्र किया, कराची हमेशा इनके घेरे में रहा है। और फिर अगेन पॉलिसीज़ की बात आ जाती है, क्योंकि जो पॉलिसीज़ बनाने वाले हैं वो रूरल एरियाज़ और अर्बन एरियाज़ का फ़र्क नहीं देखते, जबकि ये फ़र्क होना चाहिए। हमारी पॉलिसीज़ में ये फ़र्क होना चाहिए कि रूरल एरियाज़, क्योंकि वहाँ के डायनामिक्स बड़े डिफरेंट हैं और अर्बन एरियाज़ के डायनामिक्स बहुत डिफरेंट हैं, लेकिन वो चीज़ हमारी पॉलिसीज़ में ट्रांसलेट होती दिखाई नहीं देती। सेकंड चीज़ जो एक मिसिंग लिंक हमें नज़र आता है कि यहाँ पर इन्वॉल्वमेंट नहीं है, लेक ऑफ कोऑर्डिनेशन बिटवीन द स्टेक होल्डर्स एंड द पब्लिक। उनके दरमियान वो डे बाय डे वो लेक ऑफ कोऑर्डिनेशन हमें नज़र आता है, ट्रस्ट डेफिसिट। तो जब तक इन्वॉल्वमेंट नहीं होगी इंडिजिनस लोगों की, वो लोग जो सारी उम्र इन चीज़ों को देख चुके हैं, समझते हैं कि ये सिर्फ कुदरती आफात अपनी जगह, लेकिन ये क्यों ये इतनी ज़्यादा इनके इफ़ेक्ट्स आते हैं। इफ़ेक्ट्स इसलिए आते हैं क्योंकि ये मेन मेड क्राइसिस में क्यों कन्वर्ट होता है, क्योंकि वो ऑब्वियसली जो चीज़ें टाइमली होनी चाहिए वो टाइमली नहीं होती। बहुत सारी चीज़ों में प्लानिंग की ज़रूरत है। अगर सिंध की बात की जाए तो नेचुरल फ़्लो जो है वो अभी तक बहाल नहीं हुआ, कुदरती रास्ते बहाल नहीं हैं, जिसकी वजह से जब भी फ्लड्स आएँ, वो बरसातों की वजह, बारिशों की वजह से हों, या वैसे अगर फ्लैश फ्लड्स की हम बात करते हैं तो नेचुरल फ़्लो नहीं होने की वजह से लोग अफेक्ट होते हैं उससे। और राइजिंग टेम्परेचर ज़्यादातर हमारे यहाँ देखा गया है कि रिएक्टिव अप्रोच है। अगर कोई चीज़ हो जाती है तो उसके बाद हम जागते हैं, और इससे पहले जो प्रोएक्टिव अप्रोच होनी चाहिए वो नज़र नहीं आती, ना पॉलिसीज़ में, ना एक्शंस में, ना वर्ड्स में। वर्ड्स की हद तक आपको नज़र आएगा, लेकिन सर्विस पर वो चीज़ें नहीं होती। नाजिया, सिंस वी बोथ आर फ्रॉम मीडिया, तो अक्सर मीडिया में हम देखते हैं कि जब क्लाइमेट चेंज का डिज़ास्टर आ जाता है तो ख़बरें तो हेडलाइंस में आती है, लेकिन अवेयरनेस की जब ज़रूरत होती है तो मीडिया पर भी ये इल्ज़ाम लगाया जाता है। और इस कॉन्फ्रेंस में भी ये बात हाईलाइट हो गई कि मीडिया अपना रोल सही तरीके से नहीं प्ले कर रही। क्या समझती है आप बीइंग अ जर्नलिस्ट कि मीडिया को पॉजिटिव चीज़ों की तरफ कितना देखना चाहिए एज फार एज क्लाइमेट चेंज इज कंसर्न? इसमें कोई शक नहीं, इसमें कोई दो राय नहीं कि मीडिया को मज़ीद अपने किरदार को स्ट्रेंथन करना होगा टुवर्ड्स क्लाइमेट चेंज। लेकिन यहाँ पर मैं ये ज़रूर बताना चाहूँगी कि सोसाइटल विल का जब हम जिक्र करते हैं ना, वो सारा मिसिंग है। आप मीडिया वही दिखाएगा जो लोग देखना चाहेंगे। तो अगर आप देख लें कि क्योंकि करंट अफेयर्स में ये इशू, मैं बिल्कुल अग्री करूंगी आपकी बात से कि सिर्फ उसी वक्त ये इश्यूज जगह बना पाते हैं
جب کوئی فلڈز آ گئے یا کوئی ایسی ایمرجنسی ہو, کوئی ڈیزاسٹر کے بعد ہی وہ یہ ایشوز اپنی جگہ بنا پاتے ہیں. ہونا تو یہ چاہیے کہ ان کے لیے ایک پرٹیکولر ایک فکس سلاٹ ہونا چاہیے ٹی وی چینلز کے پاس, شوز کے پاس, تاکہ وہ بات ہوتی رہے. لیکن ہم صرف اس کی ایگزامپل اس طریقے سے لے سکتے ہیں کہ ہمارے مارننگ شوز اور ایوننگ شوز جو لائٹ انٹرٹینمنٹ یا انفوٹینمنٹ بیسڈ ہوتے ہیں, ان میں جب ہم اس قسم کے ایشوز کو ہائی لائٹ کرتے ہیں, ڈسکس کرتے ہیں, تو ان کی ریٹنگ کہہ لیں یا پھر ان کا ریسپانس کہہ لیں آڈینس کی جانب سے, ویورز کی جانب سے, وہ بڑا کم ہوتا ہے ایز کمپیئر ٹو کرنٹ افیئرس یا پولیٹیکل ہیٹنگ ڈبیٹس ہوں, پولیٹیکل ایشوز ہوں, یا پھر آئی ایم سوری ٹو دوز, وہ جو ساری چیزیں ہوتی ہیں. لیکن وہ شادی والے جو ایپیسوڈ ہوں, فیشن پر بات ہو, فوڈ پر بات ہو, گلیمر ہو, ان کو زیادہ ریٹنگ ملتی ہے, ان کو زیادہ دیکھا جاتا ہے. اور جب کوئی سیریس ڈیبیٹ ہو, آپ کو یاد ہوگا ہم دونوں کا تعلق میڈیا سے, تو ایک اکثر جب بھی ہم کہیں جاتے ہیں تو یہی سوال ہم سے بہت زیادہ پوچھا جاتا ہے کہ میڈیا کا دھیان اس طرف کیوں نہیں جاتا. تو میرا جواب یہ ہوتا ہے کہ جو آپ دیکھنا چاہیں گے میڈیا آپ کو وہ دکھائے گا. آپ کو یاد ہوگا کہ ہیلتھ ٹی وی کے نام سے ایک ٹی وی چینل ہے جو پورا ڈیڈیکیٹڈ ہے ہیلتھ ایشوز پر. آپ میں سے آپ یقین کریں اس کی جو ہم رپورٹ دیکھتے ہیں, اس کی اینول رپورٹ, تو کتنے لوگ اس کو دیکھتے ہوں گے؟ بہت کم ویورشپ اس کی. جو لوگ کہتے ہیں کہ ہمیں چاہیے کہ آپ ہیلتھ ایشوز میڈیا لے کر آئے, تو وہ تو پورا چینل ہی ہیلتھ ایشوز پر فوکس کرتا ہے, کوئی دیکھتا نہیں ان کو. تو اگین یہ سب کی رسپانسبلٹی ہے. میڈیا کا کام ضرور اویئرنیس دینا ہے, سینسٹائز کرنا ہے, لیکن لوگوں کو دیکھنا ہوگا خود بھی کہ یہ کس طریقے سے ہمیں افیکٹ کر رہا ہے. یہ ہم سب کی رسپانسبلٹی ہے. ہم سب کی رسپانسبلٹی. اچھا, آخری سوال, ان 2 روزہ کانفرنس میں کلائمیٹ چینج بارے مجھے تو کافی چیزیں کلیئر ہو گئی. آپ کو کیا کلیئر ہو گیا اور کس طرح آپ انکارپوریٹ کرو گی اپنی سٹوریز میں, ویدر آن ڈیجیٹل, سوشل اور مین اسٹریم میڈیا؟ کیا سیکھا آپ نے, کس طرح یوٹیلائز کرو گی؟ میرا ٹیک اوے جو اس کانفرنس سے ہوگا, ایٹ لیسٹ یہ بڑا اچھا ہے کہ ہم اب ان ایشوز پر اتنے ہائی لیول پر بات کر رہے ہیں. پہلے بہت کم تھا کہ اس قسم کے ایونٹس ہوتے رہے ہیں, ماضی میں بھی ہوتے رہے, لیکن اب وہ اوبویسلی جب کوئی ڈیزاسٹر ہو جاتا ہے تو ہمارا دھیان اس طرف زیادہ جاتا ہے. تو بات ہوئی ان ایشوز پر, یہ بہت اچھا رہا ہم سب کے لیے. کچھ چیزیں بڑی آئی اوپننگ تھی میرے لیے, وہ یہ تھی کہ اسٹل ہم جو اسٹیک ہولڈرس ہیں ان کو مس کر رہے ہیں اس ساری ڈبیٹ میں, ساری کانورسیشن میں. یہاں پر کوئی پالیسی میکر مجھے بہت کم ان کی تعداد نظر آئی. یہاں پر گورنمنٹ سائڈ سے لوگ نظر نہیں آئے. یہاں پر جو اسٹیک ہولڈرز جو کنٹریبیوٹ کرتے ہیں, جو افیکٹ کرتے ہیں, اور موسٹلی جو کنٹریبیوٹ کرتے ہیں کلائمیٹ چینج میں, تو وہ لوگ ہمیں کم نظر آئے. اگین وہ لوگ جو افیکٹیز سائڈ پر ہیں وہ بھی, ان کی آوازیں بھی سننے کو کم ہی ملی. تو یہ یہاں پر بات ہوئی کہ صرف جو ایئر کنڈیشن رومز میں جو پالیسیز بنتی ہیں ان کو باہر نکلنا چاہیے. ان لوگوں کو یا تو ہم یہاں لے کر آئیں یا پھر ان کے پاس چلے جائیں, ان کے ڈور اسٹیپ پر. یہ بڑا امپورٹنٹ ہے. لیکن مجھے اچھا لگا کہ یہاں پر ان سارے ایشوز پر بات ہوئی. جو میں ٹیک اوے لے کر جاؤں گی وہ یہ ہوگا کہ ان سب کو, جو میڈیا کا کام بھی ہے کہ برج دا گیپ بٹوین اسٹیک ہولڈرس اینڈ پبلک. تو یہاں سے نکلنے کے بعد میرا اپنا ایک پلان ہے, اس میں ضرور مجھے خوشی ہوگی اگر آپ بھی شامل ہو جائیں گے, جوائن کریں گے اس کاز میں, کہ ایک نیٹ ورک بلڈ کرنا چاہیے, ایک نیٹ ورک اسٹیبلش کرنا چاہیے فار دوز ہو آر کمیٹڈ ٹو ورک ریلیٹڈ ٹو دا کاز آف کلائمیٹ چینج. اس میں میڈیا پروفیشنلس کو آگے لے کر آئیں اور جو ڈسٹرکٹ وائسز ہیں ان کو امپاور کریں, کیونکہ ابھی تک کوئی ایک نیٹ ورک ہمیں نظر نہیں آتا, نہ سندھ لیول پر, نہ پروونشل لیول پر, نہ نیشنل لیول پر, جس میں اسٹیک ہولڈرز بھی ہوں, جس میں سول سوسائٹی بھی ہو, جس میں پبلک بھی ہو, فیکٹریز بھی ہوں, پالیسی میکرز بھی ہوں. اس قسم کا کوئی افیکٹو نیٹ ورک بنانے کی ضرورت ہے اس وقت, جو ریپرزینٹ کر سکے جو اصل پرابلم ہے اس کو, اس کا اندازہ ہو, اور پھر وہ اپنا انپٹ آگے دے سکے. تو اس قسم کا ارادہ ہے میرا کہ جو یہاں پر جن سے میری بات ہوئی ایکسپرٹ سے اور باقی کولیگ سے, تو ہم سب مل کر کولیبریٹیولی ایک کام کریں, ایک نیٹ ورک بنائیں. تھینک یو ناجیہ امیر, کراچی سے ہماری پوان کی کولیگ بھی ہے اور ہماری میڈیا کی کولیگ بھی ہے. بات کر رہی تھی کلائمیٹ چینج ایمرجنسی پہ. پاکستان ولنریبلٹی کے لحاظ سے, یعنی خطرات کے لحاظ سے دنیا میں 8ویں نمبر پر ہے. ایک بڑی امپورٹنٹ بات ناجیہ نے بھی کہی, یہاں پہ ایکسپرٹس نے بھی کہی, اور میں بھی بتاتا چلوں کہ ہمیں پالیسی میکرز کو انوالو کرنا ہوگا اور ان لوگوں کی آواز بننا ہوگا جو شدید ولنریبل ہے, ورنہ اس طرح کی ایونٹس کا وہ فائدہ نہیں ملے گا جو ہونا چاہیے. آئیے سب مل کر
ان خطرات کا مقابلہ کرے اور جو ڈیزرونگ کمیونٹیز ہے ان کو ایک برج کے ذریعے ڈونرز اور پالیسی میکرز کے ساتھ لنک کرے، تبھی ہم مستقبل میں کلائمیٹ چینج ایمرجنسی کا مقابلہ کر پائیں گے، ورنہ خدا نخواستہ ایسی ہی سیلاب، ایسی ہی طوفان، ایسی ہی زلزلے، ایسی ہی دیگر جو حادثات ہیں وہ ہمارے پاکستانیوں پرٹیکولرلی غریب جو لوگ ہیں ان کو متاثر کریں گے۔ شکریہ، خوش رہے سر۔